مرتبہ علی اکبر فرمائیں دین اللہ ہو اکبر شبیر فرمائیں دین آواز یا پوری نتھی بے اکبر دی آزان دا آواز مدینہ سورہ تائیں پہنچ وجے دو جی مرتبہ علی اکبر فرمائیں دین اللہ ہو اکبر وہ مومنو جی میں جو ریت سکی بھئی اٹھئے نانی دے قریب آکے دیا نانی جان میرے سجر ولانی او نانی اٹھیا آج اکبر ولایا بی بی آدی سورا دعا منگ مسافران دا سفر خیریت نال گزرے آدی نانی بھلتا بھی نا سکتی آزان تا میرے ویرڑ دی ذرا میرے نال سامنے جلیا چوتھی مرتبہ علی اکبر فرمائیں دین اللہ ہو اکبر جی میں جولی بتا کے آتی ہے دہویں دھونی بھی بزرگاری آئی قنازے میرے حصے دا بھی چالی گھر آوچ بھیڑ یاد کر کے بروے سے لپیا پڑھتا پڑھ نماز صبح دی سیدین دو بکرے سجڑ بلائے ہاتھ نپ عباس تے اکبر دا وہ بیٹھا کھاک تے چن زہرا سیدہ دے جنگ مقمے سی نیہن پھلن تو پہلے میں کو دس عباس پھر آئے سیدہ دائیں نہ تُو ہو سی نہ میں ہو سا وہ نہ میں ہو سا وہ کن ویسی آن آن بیمار میرا آقا اکبر دے قریب آئے اکبر بچڑا جی بابا سید فرمیدن میں دلال ہزارہ سال زندگی ہوئے انجام اکبر آدھے بابا موت سید آدھے 18 سال زندگی ہوئے انجام اکبر آدھے بابا اکبر اٹھی کرائے حد بن کے آدھے بابا نتو ابراہیم نمی اسماعیل نمی نمہ واجرائے نتیری بھیڑ دینہ نمی بات پچھا نتو بھیڑ تو پچھے جدا ٹورے دائیں ٹور مسئلے کیوں پچھ لیں